बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन मोहतरम, हमारी जो आज का सूरत का ख़ुलासा है वो सूरह आले इमरान है। तो आइए चलते हैं और सुनते हैं कि अल्लाह ताला ने सूरह आले इमरान के अंदर क्या इरशाद फरमाया है, अपने बंदों को क्या हुक्म दिया है और किस चीज़ की तरफ इरशाद फरमाया कि इंसान और मुसलमान उस पर अमल कर सकें। सामीन मोहतरम, याद रखें इस सूरत का जो नाम है वो आले इमरान है। इस पर तमाम उलमा का इत्तफ़ाक़ है कि ये मदीना तैयबा के अंदर नाजिल हुई। इसके 20 रुकू हैं, इसकी 200 आयतें हैं, इसके अल्फाज की तादाद 3542 है और इसके हरूफ 15336 हैं। सामीन मोहतरम, इसके मुख्तलिफ़ मज़ामीन हैं, यानी कि इसके मुख्तलिफ़ हिस्से हैं और इसके अंदर जो कमो बेश हैं वो 6 बयान फरमाए गए हैं जो इसके अंदर अल्लाह ताला ने अपने बंदों को इरशाद फरमाया है। तो आइए चलते हैं और देखते हैं वो कौन कौन से हैं। तो सबसे पहला जो मज़मून है, यानी कि जो हुक्म अल्लाह ताला ने अपने बंदों को इरशाद फरमाया है वो ये है कि बंदों को अल्लाह ताला ने एक इस्लाम, एक दीन अता फरमाया है जो असल और बरहक है। यानी जो इंसान इधर उधर अपने अलग अलग मज़हब बनाकर बैठे हुए हैं उनको अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि तुम सब के लिए एक ही दीन है, वो दीन इस्लाम है। दीन इस्लाम कोई इंसानी इख्तरा नहीं बल्कि ये अल्लाह का दीन है और अल्लाह का दीन हक़ पर होता है, हर हाल में, हर ज़माने में। इस्लाम के नाम पर बिदकने वाले अहले किताब को ये साफ साफ बता दिया गया कि ये जो दीन है, तुम अलग अलग अपने अंबिया के नाम पर जो मज़हब बनाए बैठे हो उन सब का दीन इस्लाम था और तुम्हारे जद्दे अमजद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दीन भी इस्लाम था और उसी के अलमबरदार थे। इसी तरह कुरान हकीम के अंदर दीन व मज़हब के नाम पर इंसानियत की वहदत को पारा पारा करने वाले मुहर्रिकात पर ज़रब कारी लगाई और वहदत इंसानियत के लिए एक ऐसी महकम असास मुहैया कर दी कि जब भी इंसान अपनी ज़ाती, वतनी और कौमी खुद गर्जियों से रिहाई हासिल करने में कामयाब हो गया तो वो इत्तेहाद व मोहब्बत के रिश्ते में मुंसलिक हो जाएगा। सामीन मोहतरम, क्योंकि तमाम अंबिया कराम एक ही नबी के दाई और मुबल्लिग थे, इसीलिए हर नबी ने अपने से पहले गुज़रे हुए अंबिया और रसूल की तस्दीक की और अपनी अपनी उम्मतों को बाद में आने वाले अंबिया पर ईमान लाने की हिदायत की। इसी सुन्नत पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल फरमाया और तमाम अंबिया और रसूल साबकीन, यानी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले गुज़रे, उनकी तस्दीक फरमाई। और क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आना था, इसलिए आपने उससे भी रोका, इसलिए किसी नए नबी पर ईमान लाने का हुक्म भी नहीं दिया। ख़त्म नबूवत की ये भी बड़ी वाज़ेह दलील है। वो ख़त्मुर रसूल मौलाए कुल जिसकी ज़ात अक़दस को मशीयत इलाही ने इंसान के बिखरे हुए औराक और मुंतशिर औराक को इकट्ठा करने के लिए तजवीज़ फरमाया था, उसके मुतालिक तमाम अंबिया को हुक्म दिया कि उन पर ईमान लाएं और अपनी उम्मतों को भी बताएं ताकि वो ये मजाल न कर सके कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान न लाएं। इस सूरत में इन तमाम उमूर का जिक्र करके ये बता दिया गया कि इंसान अगर इकट्ठे हो सकते हैं तो वो झंडा इस्लाम का झंडा है और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ियादत में ही वो इकट्ठे हो सकते हैं। सूरत का जो दूसरा मज़मून है वो ईसाइयों के अकायद के ऊपर है। सामीन मोहतरम, जिस तरह के आप जानते हैं कि सूरह बकरा के अंदर यहूद के अकायद के ऊपर बात की गई थी, इसकी वजह यह थी कि यहूद जो थे वो मदीना के बाशिंदे थे और मुसलमानों के साथ उनका हर वक्त आमना सामना होता रहता था। इस सूरत के अंदर ईसाइयों के जो अकायद हैं उन पर बात की गई है और उनके अकीदे तसलीस पर बात की गई और उसका मुहासबा किया गया, जिसका जवाब ना उस वक्त के ईसाइयों के उलमा के पास था ना आज है। सामीन मोहतरम, इस सूरत का बहुत सा हिस्सा उस वक्त नाजिल हुआ
جب نجران کے عیسائیوں کے علماء اور رؤساء کا ایک وفد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر حاضر ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مناظرہ کیا انہوں نے، تو سامعین محترم یہ اس کا دوسرا حصہ تھا اس صورت کا جو عیسائیوں کے عقائد کے بارے میں تھا۔ سامعین محترم اس صورت کا جو تیسرا حصہ ہے وہ یہ ہے کہ سورہ بقرہ کے اندر مسلمانوں کو کفار کے ساتھ جہاد کرنے کی تلقین کی گئی تھی۔ اس کے بعد اسلام اور کفر یعنی مشرکین مکہ کے درمیان جنگوں کا سلسلہ جاری ہو گیا۔ اس کے بعد جو پہلی جنگ ہوئی وہ بدر کے میدان میں ہوئی اور مٹھی بھر مسلمانوں نے کفار کو شکست دی۔ اب جب یہ اتنے سے مسلمانوں نے کفار کو شکست دی تو وہ آگ بگولا ہو گئے اور آگ کے انتقام کی آگ میں جلنے لگے، اور یہی وجہ تھی کہ ایک سال کے اندر اندر تمام جو مشرکین مکہ تھے انہوں نے مدینہ کے اوپر چڑھائی کر دی۔ احد کے پہاڑ کے مقام پر ان کے درمیان جنگ ہوئی، یعنی مسلمانوں اور کفار کے درمیان۔ اب شروع کے اندر تو مسلمانوں نے کفار کو شکست دے دی، لیکن کچھ غلط فہمی کی وجہ سے، کچھ نوجوانوں کی جلد بازی کی وجہ سے مسلمانوں کو بہت سا بعد میں جانی نقصان ہوا، اور اس کے بعد جانی نقصان ہونے کے بعد اس صورت میں دشمنوں کا پردہ چاک کر دیا گیا، اور منافقین کا جو مسلمانوں کے ساتھ رہتے تھے ان کا پردہ چاک کر دیا گیا، اور مسلمانوں کو بتا دیا گیا کہ منافقین تمہارے ساتھ یہ چالیں چلتے ہیں، ان سے بچ کر رہیں۔ اسی تربیت الہی اور تعبید خداوندی کا نتیجہ تھا کہ مسلمانوں کا یہ مختصر سا لشکر کیسر و کسریٰ پر حاوی ہوا، ان کو شکست دی اور الٹتا ہوا، ان کو رونتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ سامعین محترم اس کا جو چوتھا حصہ ہے صورت کا وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایک مقام بلند عطا فرمایا تھا، اور جتنا ہی وہ عظیم اور بلند مقام تھا اتنا ہی مشکل بھی تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر اپنے بندوں کو، اپنے جو مقبول بندے تھے ان کو ارشاد فرمایا تھا کہ اپنی اور اپنے بھائیوں کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ اور اخوت اور اسلامی اخوت کا جو رشتہ ہے اس کے اندر بندھے رہنا۔ جس دن تم اس سے ہٹ گئے تو یاد رکھنا تمہارا نام و نشان باقی نہ رہے گا اور کفار کا تم پر غلبہ ہو جائے گا۔ محترم اس صورت کا جو پانچواں حصہ ہے وہ سود سے متعلق ہے، یعنی معاشی ناہمواریاں قوم کی صفوں کو درہم برہم کر دیتی ہیں۔ ان کی موجودگی میں کوئی بندہ مؤثر ثابت نہیں ہو سکتا، اور ان کی بہت بڑی وجہ سود خوری اور اس طرح کی حرام چیزوں کی طرف جانا ہے۔ اس لیے اس کی حرمت کو بیان فرمایا گیا تاکہ عوام یعنی مسلمان ایسے عوامل سے بچے رہیں اور ان کی صفوں میں انتشار اور ذہنوں میں اضطراب پیدا کرنے کا سبب نہ بنے۔ محترم اس کا جو چھٹا اور آخری حصہ ہے وہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں لوگوں کا یہ خیال اور گمان تھا کہ وہ نعوذ باللہ خدا کے بیٹے ہیں، اور ان کی والدہ جو ہے وہ خدا کی جورو ہے، نعوذ باللہ نعوذ باللہ۔ تو یہ تو سراسر توحید کی تکذیب تھی، اور جو قرآن ہے وہ تو توحید کا سب سے بڑا داعی ہے، اس لیے ان کی عقائد جو تھے، عقائد باطلہ جو تھے ان کی تکذیب کی۔ لیکن کس طرح؟ کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اپنی شان، ان کی شان کو گھٹا کر توحید بیان کی گئی؟ نہیں، اس طرح نہیں کیا، بلکہ اس کو بڑے ہی احسن انداز کے اندر قرآن پاک نے ارشاد فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں کمی بھی نہ آئے اور توحید بھی بیان کر دی جائے۔ سامعین محترم وہ اس طرح تھی کہ آپ کے معجزات کو بڑے ہی معقول طریقے کے ساتھ بیان فرمایا کہ وہ باذن الہی مردوں کو زندہ اور اندھوں کو، جو اندھے ہوتے ان کو بینا کرتے، لوگوں کے گھروں میں رکھی ہوئی چیزوں کو جانتے ہیں، اور جو کچھ وہ کھا رہے ہوتے ہیں انہیں ان کا علم ہوتا ہے۔ اب وہ لوگ جو یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ جب ہم توحید بیان کرتے ہیں تو وہ لوگ اپنے خطابت کا فن سمجھتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے اندر کمی لا کر توحید بیان کرتے ہیں، اور گمان کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم توحید کا حق بیان کر رہے ہیں،
توحید کو حق کے ساتھ بیان کر رہے ہیں تو ان کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ وہ قرآن کی اتباع کر رہے ہیں یا اس کے اسلوب سے سراسر انحراف کر رہے ہیں۔ تو سامعین محترم، یہ تھا سورۃ آل عمران کا تعارف۔ اس کو اپنے ذہن کے اندر رکھتے ہوئے جب آپ اس سورت کی تفسیر کو پڑھیں گے تو آپ کو زیادہ سمجھ آئے گی اور صحیح طریقے کے ساتھ آپ قرآن کی سورت کو سمجھ سکیں گے کہ اس کا شان نزول کیا تھا۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں قرآن کو صحیح طریقے کے ساتھ سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔